FM 105. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین مزاحت, صبح بخیر, گڈ مارننگ. آج اتوار کا دن ہے اور ہر اتوار کی صبح ہاٹ 105 کے ساتھ آغاز ہوتا ہے, مظفر احمد کے ساتھ بھی, اور ہم ایک محفل کرتے ہیں دو گھنٹے کی. اب سے تقریباً دوپہر ایک بجے تک ہم آپ کے ساتھ رہیں گے اور ہم آپ کے ساتھ اس پروگرام میں جس کا نام ہے سنڈے مارننگ ود لیجنڈ. اس میں ہم لیجنڈ کی آوازیں آپ کو سناتے ہیں, غزلیں اور گیت سناتے ہیں, اور کچھ اپنی کہتے ہیں, کچھ آپ کی سنتے ہیں. آپ کے ٹیلی فون کالز لیتے ہیں, آپ کے ٹیکسٹ میسیجز لیتے ہیں, اور ناشتے کی میز پہ دسترخوان پر آپ ہمارے ساتھ محفل کا نام ہوتے ہیں, ہماری باتیں بھی سنتے ہیں اور اپنی بات بھی کہتے ہیں. اس پروگرام میں ہم آپ کو کچھ کہانیاں سناتے ہیں, کچھ سنی کچھ انسنی, کچھ کہی کچھ انکہی. بٹوین دا لائن, بین سطور بہت ساری باتیں ہم کرتے ہیں, کیونکہ سچ کہنا بہت مشکل ہے. جھوٹ کی جو ہے وہ آج کل ہر طرف واہ واہ ہے. دوستوں, مجھے کہتے ہیں مظفر احمد. میں نے جیسے آپ کو بتایا, اور آپ مجھے جانتے ہیں, پچھلے کئی برسوں سے آپ کے ساتھ میں ہوتا ہوں, اور اسی طرح سے ہم کوشش کرتے ہیں کوئی فکر کرنے کی, کچھ باتوں پہ روشنی ڈالنے کے لیے ہم بیٹھتے ہیں, اپنے گھر کی بات, گھر سے باہر کی بات. آج بھی کچھ بڑی انمول غزلیں اور گیت میں آپ کے لیے لایا ہوں, یقیناً آپ کو بہت اچھی لگیں گی. اور سراحت کیا کیا جی, مجھے بتائی کیجیے کہ آپ کو کون سی غزل اچھی لگی ہے, کون سا گیت آپ نے پہلے نہیں سنا تھا اور آج پہلی مرتبہ سنا ہے. آج ایک دو چیزیں ایسی ہیں جو میں شاید پہلی مرتبہ آپ کے لیے لایا ہوں. میں اپنی لائبریری کو کھنگال ڈالتا ہوں اور دیکھتا ہوں کون سی چیز جو پہلے میں نے نہیں پیش کی ہے آپ کے لیے, وہ آپ کو میں سناؤں, وہ آپ کو میں بتاؤں. بہت کچھ ہے, سب خزانہ ہے. ہمارے جو لیجنڈس دے گئے ہمیں, وہ چاہے گائکی کے انداز میں ہو, شعر و شاعری, نثر کے انداز میں ہو, بولنے کے انداز میں ہو, سبھی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں لیجنڈس. یہ وہ لوگ ہیں جو بہت کم لوگ رہ گئے ہیں, لیکن سب لوگ جا چکے ہیں اور اپنا بے پناہ اور بہت ہی انمول کام چھوڑ کے چلے گئے ہیں, تو ہم ان کو گویا خراج عقیدت بھی پیش کرتے ہیں اور ان کو یاد بھی کرتے ہیں, اور ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کو یاد کیا جائے. آج کہا گیا کہ آج فادرز ڈے بھی ہے, ابا جی کا, بابا جی کا بھی آج دن ہے. خیر, ہم ان باتوں پہ زیادہ وہ توجہ دینی تو چاہیے, لیکن یہ تو مغرب سے آئے ہوئے اصول ہیں, قوانین ہیں, جو ہم جن پہ ہم آنکھیں بند کر کے عمل بھی کرنے لگتے ہیں. ہمارے ہاں تو رشتوں کی قدر 24 گھنٹے اور 365 دن ہوتی ہے, ساری زندگی ہوتی ہے, کوئی ایک دن مقرر نہیں ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ احساس دلانا بھی ضروری ہوتا ہے, ایادہ کرنا بھی, کہ کوئی ہمارا باپ ہے, کوئی ہماری ماں ہے, کوئی ہماری بیوی ہے, کوئی ہمارا شوہر ہے. بہت سارے دن منائے جاتے ہیں پوری دنیا میں, وہاں کا ماحول جدا ہے ہمارے ہاں سے. anyway, خواتین حضرات, آج کا جو پہلی آواز ہے پروگرام کی, ابتدا ہم ہمیشہ کسی خاص کلام سے کیا کرتے ہیں. آج بھی یہ بہت ہی توانا, بہت ہی خوبصورت آواز, سریلی آواز.
This time check is brought to you by Phoenix laga aur bhul ja, Phoenix laga aur bhul ja. Sunsilk Thick and Long. Isme hai yogurt protein aur keratin ka super mix, jisse baal dikhe do guna zyada ghane aur mumkin kare har hair style. Is shaadi season, jab baal ho thick, koi bhi style karo thick. Sunsilk Thick and Long. SSGC Operation Griff ke tahat koi bhi gas chor ab kanoon se nahi bach sakega. سفر ملک سے کچھ اقتباس سنا منیر حسین کی آواز میں, منیر حسین مرحوم کی آواز میں, عدل کریں تے تھر تھر کمپیں. بہت مشکل ہے صاحب عدل کرنا ہماری نجی زندگی میں, ہماری اجتماعی زندگی میں, ہماری قومی زندگی میں بے حد مشکل ہے. لوگ اب عدل کے خلاف ہیں, انصاف نہیں چاہتے ہیں, اپنی مرضی چاہتے ہیں.
جیسے وہ چاہتے ہیں ویسے دنیا پلٹ جائے، جس طرف ان کا اشارہ ہو اس طرف آپ بھی پلٹ جائیں، اس طرف اپنا رخ پھیر لیں۔ بڑی تلخیاں ہیں ساتھ آج کے معاشرے میں، پرانے زمانے میں بڑے لوگ سادہ دل ہوا کرتے تھے، ایک دوسرے کا خیال رکھا کرتے تھے اور ایک ہی محلے میں، ایک ہی گھر محلے میں۔ میں چونکہ میری پیدائش ایک گاؤں میں ہوئی تھی تو میری کچھ عرصہ میں باہر رہا، 5-6 سال تک، تو میں نے دیکھا کہ ہمارے ابا جی بھی، آج والد کا بھی چونکہ تذکرہ ہو رہا ہے تو میں دیکھتا ہوں، ہمارے والد صاحب وہاں پہ معلم تھے، اسکول کے ہیڈ ماسٹر تھے، تو بہت سارے لوگ وہاں لوگ آتے تھے ان سے اپنی باتیں سمجھنے کے لیے اور اپنے رشتے ناتے جو ٹوٹتے بکھرتے ہیں اس کے بارے میں سوچ فکر کیا کرتے تھے، ہمارے ابا جی ان کو بتایا کرتے تھے کہ ہمارا دین کیا کہتا ہے، ہمارا اخلاقیات کیا کہتے ہیں۔ تو اچھا لگتا تھا، اب تو کوئی ہر شخص جو ہے وہ سیل فون لیے بیٹھا ہے اور سیل فون پہ ان کو بہت ساری باتیں لوگ بتا رہے ہیں، ایک فیشن ہو گیا ہے۔ میں ہمیشہ تذکرہ کرتا ہوں سیل فون کا، کیونکہ یہ ایک عجیب و غریب چیز ہمارے معاشرے میں سرایت کر گئی ہے، ویسے تو پوری دنیا میں یہ ہے لیکن اس کا استعمال جو ہے یہ ہمارے ہاں بڑا الٹ پلٹ ہے۔ ہر بچہ، ہر بڑا، ہر بزرگ کہیں بھی بیٹھا ہے تو وہ یا تو کھول کے وہاں پہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں یا پھر کان پہ لگائے باتیں کر رہے ہیں۔ میں جہاں رہتا ہوں وہاں پہ 2-3 ہمارے گارڈز ہیں، جن کو دیکھو جب دیکھو وہ فون لگائے ہوئے، کام بھی کر رہے ہوتے ہیں، ایک ہاتھ کان پہ لگا ہوتا ہے موبائل فون کے تھرو۔ تو میں نے پوچھا ان سے کہ آپ جب دیکھو آپ مجھے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، سب زیادہ بولنا جو ہے یہ ہماری تو مجبوری ہے آپ کے ساتھ باتیں کرنا، لیکن ویسے بھی نجی زندگی میں اگر ہم ذرا خاموش رہا کریں، مطالعہ کر لیا کریں، نظارہ کر لیا کریں، چیزوں کو دیکھ لیا کریں اور کچھ طے کر لیا کریں دل میں کہ کیا چیز صحیح دیکھی ہم نے، کیا چیز غلط ہے، اور جہاں ممکن ہو ہلکے سے اپنی بات کہہ بھی دی، لیکن زیادہ نہیں باتیں کرنی چاہیے، زیادہ نہیں بولنا چاہیے۔ بعض لوگ بہت زیادہ بولتے ہیں، اتنا بولتے ہیں کہ دوسرے کی بات سنتے نہیں ہیں۔ میں نے بڑے بڑے بیوروکریٹ کے ساتھ کام کیا ہے، بیوروکریٹ جو ہیں وہ اپنی بات کہتے ہیں، دوسرے کی نہیں سنتے ہیں، اگر سنتے بھی ہیں تو سمجھ لیجئے کہ وہ کسی اور چیز پہ غور کر رہے ہیں، تو آپ کی بات نہیں سنتے ہیں۔ لکھ کے بھی دو تب بھی وہ نہیں پڑھتے ہیں، کہتے ہیں کیا ہے اس میں ذرا بتا دیجئے، تو ان کو بتا دیا جاتا ہے۔ Anyway, دوستو آپ کا بہت شکریہ جو آپ مجھے جوائن کرتے ہیں، 105 کے سننے والے بے تحاشا ہیں اور ہمیں قطر میں سن رہے ہیں سلیم دلکش صاحب، وہ گڈ مارننگ بھی کہتے ہیں، صبح بخیر بھی کہتے ہیں، سب کے لیے دعا کرتے ہیں۔ سلیم دلکش صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اور ہمارے ساتھ ہمارے ریگولر جو لسنر بھی ہیں، السلام علیکم صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، کہتے ہیں السلام علیکم، صبح بخیر زندگی، اتوار بخیر، ایک بار پھر سے آپ کی شو میں شامل ہوں مظفر صاحب اور ایف ایم 105 کی تمام ٹیم کی خدمت میں آداب اور اس شو کے تمام دوستوں کو تسلیمات۔ لیجیے صاحب، ہم نے آپ کا سندیشہ، آپ کا پیغام پہنچا دیا سننے والوں تک بھی، اور ہم بھی آپ کے شکر گزار ہیں۔ فیاض مناس بھی ہمارے ساتھ ہیں، اور اس کے علاوہ ہماری بہت ہی دیرینہ لسنر ہماری بخاری سیدہ بھی کہتے ہیں السلام علیکم اور زندگی بخیر، زندگی بخیر کی دعا کرتے رہنا چاہیے۔ ابھی دیکھیے جی کتنے لوگ جو ہیں وہ بیچارے، وہ جو کشتی کا جو حادثہ پیش آیا ہے، وہ یورپ کی جو رنگینیاں ہیں دیکھنے کے لیے، وہاں پیسہ کمانے کے لیے جا رہے تھے ناجائز طریقے سے، غیر قانونی طریقے سے، اور پھر اس کا انجام دیکھ لیا، لاکھوں روپے یہاں دے کے وہ وہاں گئے اور پھر وہ وہاں نہ پہنچ پائے، جس کا خواب دیکھا تھا وہ ان کو تعبیر بھی نہ ملی، کہیں اور پہنچ گئے۔ حرص اور حوص کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ اب ہم تعزیت کرتے ہیں ان کے اہل خانہ سے، ان کے لواحقین سے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کرتے ہیں کہ کوئی عقل کی بات نہیں تھی، کسی سے مشورہ کر لیا ہوتا، غلط کام بہرحال غلط ہوتا ہے۔ آپ جو ہے نقب لگا کے ایسے کام نہیں کر سکتے ہیں، چوری چوری ہے۔
جہاں بھی آپ صحیح ہے کہتے ہیں جی صاحب, جہاں پہ ملازمتیں نہیں ہیں, بے روزگاری بہت بڑھ گئی ہے ہمارے یہاں, غربت بہت زیادہ ہو گئی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ ہم لوگوں کے گھر لوٹنے لگ جائیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ایک اور دوست ہمارے ساتھ ہیں, یہ عاقب صاحب ہیں, حبیب رحمت اللہ روڈ کراچی سے. یہ اپنی کوئی فرمائش کی ہے جی, میں نے نوٹ کر لی ہے, میں کوشش کروں گا آپ کی فرمائش پوری کی جائے, حتی الامکان کوشش ہے. سو میں عرض کر رہا تھا کہ پرانے زمانے میں لوگ کسی ایک دوسرے کے بڑے ہمدرد ہوا کرتے تھے, ایک دوسرے کا خیال رکھا کرتے تھے. اچانک دروازے پہ نوک کیا, دستک دی گئی, او کبیر بابا ذرا باہر آؤ, جلدی سے جلدی آؤ, جلدی آؤ. بابا کبیر بھی چلے آئے, کیا ہو گیا کیا ہو گیا. وہ آپ کو پتا ہے کہ وہ رمضان ہو, اس کے بیٹے کی حالت بہت خراب ہے, تو وہ بیچارہ پریشان ہے. تو جلدی جلدی وہ بھی گئے کہ ایک اور دوست کو بھی ساتھ لیا اور وہاں چلے گئے. پوچھا کیا آپ ہاسپٹل لے کے جا رہے ہیں, ہاسپٹل سب لوگ چلے گئے وہاں پہ, اور اس کو پتہ ہی نہ چلا کہ اس کے بیٹے کا جو وہاں پہ ادائیگی کرنی تھی وہ سب لوگوں نے مل کے کر دی ہے. جب اس سے پوچھا گیا ان سے کہ بھائی یہ کیا ہوا, پیسے تو میں لے کے کچھ آیا تھا میرے پاس تھے میں کر لیتا, تو سب لوگوں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. انہوں نے کہا کہ کیا تمہارا ہی بیٹا ہے؟ ہمارا بھی تو ہے, ہم نے اسے بچپن سے دیکھا ہے, اپنی گود میں پالا ہے اسے. یہ محبتیں, یہ پیار, یہ نہ جانے کہاں چلا گیا. در
this short commercial break. سامنڈی طوفان تیز ہواؤں تیز برساتوں آنند تھا جے کے جانی نقصان ائی معیشت کے جزوی یا مکمل نقصان پہنچائے سگن تھا سامنڈی طوفان ساحلی پٹن جے آبادن خاص کرے ماہی گیرن لائے ایک اہم خطرو بنل آہن جدیں ضلعی اختیاریوں اطلاع جاری کن تھیوں تو ماہی گیرن کے سمجھ میں ونن کا پاسو کرن گرجے ائی خطرے میں آئل علاقن جے مانن کے محفوظ ہندن ڈاں منتقل تھن گرجے منتقل تھن وقت پین جو پانی کھادو جن کے تھوڑے پچائن جی ضرورت ہوجائے ریڈیو بیٹریوں میڑ بتیوں ماچس ضروری دواؤں پان سا گد لازمی رکھن گرجن باہر نکلن وقت پینجے خاندان جے فردن پاڑیسرن جی خاص طور تے معذور مانن بزرگن بارن عورتن گوھرارن عورتن جی مدد کرن کے یقینی بنائیو پینجو ضروری سامان ضروری کاغذات پان سا گد رکھو پان کے پینجے خاندان جے فردن کے موسم جی صورتحال بابت آگاہ رکھو ہی پیغام تمہاں لائے صوبے سن جے آفتن جے انتظام کاری جے ادارے پی ڈی ایم اے یورپین سول پروٹیکشن اینڈ ہیومینیٹیرین ایڈ آپریشن چیزوی اے سی ایف جے تعاون سا پیش کیا ویو آہے ایس ایس جی سی آپریشن گرفت کے تحت کوئی بھی گیس چور اب قانون سے نہیں بچ سکے گا دوستو آپ نے آواز سنی اقبال بانو کی ظہیر کاشمیری کا کلام تھا وہ محفلیں وہ مصر کے بازار کیا ہوئے اے شہر دل تیرے در و دیوار کیا ہوئے ڈسنے لگی ہیں ہم کو زمانے کی رونقیں ہم جرم عشقی کے سزاوار کیا ہوئے اور اتنی گریز بات ہو نہ تھی عمر دوستی اے خندہ خفی تیرے اقرار کیا ہوئے کتنی بڑی بڑی باتیں شعرا اکرام کہہ جاتے ہیں یہ تھے ہمارے لیجنڈ اور اقبال بانو کو سنتے ہیں یاد کرتے ہیں وہ ہمارے ساتھ نہیں ہے کسی کو بھی نہیں رہنا سب اس دنیا میں اور ہمیں بھی آپ کو بھی سب کو چلے جانا ہے لیکن یاد رکھنا جو ہے کہ ہمیں نہیں رہنا ہے یہ بہت ضروری ہے ہمارے بزرگوں نے ہمارے اساتذہ نے یہ ہمیں کہا بتایا سمجھایا کہ زیادہ زمین پر اکڑ اکڑ کر مت چلا کرو پاؤں دبا دبا کے غرور اور گھمنڈ سے اپنے آپ کو بچاتے رہو لیکن ہمارے ہاں آج کل ہر شخص جو ہے انفرادی طور پر ہم ویسے بھی حیثیت مجموعی میں حیثیت قوم بھی بڑے گھمنڈی ہیں اور دوسروں کا تمسخر اڑانا دوسروں کا مذاق اڑانا یہ ہمارا وتیرا بن گیا ہے چھوٹی چھوٹی باتیں ہم ڈھونڈتے رہتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ اس کو جو ذلیل کیا جائے اسے رسوا کیا جائے حالانکہ اپنے گربان میں اگر جائیں کہ ہم تو وہاں پہ کیا کچھ کیا کیسی کیسی غلاظتیں وہاں پہ پڑی ہوتی ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آتے ہیں لیکن ہم دوسروں کی پگڑی ضرور اچھالنا چاہتے ہیں آپ سب کا بےحد شکریہ جی میرے ساتھ اسلم ملک صاحب اور فائزہ بخاری فیاض منحاس اور اس طرف میں نے آپ کو شاید بتایا ہے ویسے تو آپ کو پتا ہوتا ہے نہیں بتایا تو میں بتا دیتا ہوں وہ لوگوں کے لیے جو آج پہلی مرتبہ ہمیں سن رہے ہیں کہ آپ ہمیں فیس بک پہ بھی جوائن کر سکتے ہیں ہاٹ 105 کا آفیشیل پیج ہوتا ہے وہاں بھی آپ ہم سے اپنی بات کہہ سکتے ہیں آپ سرچ کر لیجئے گا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کیسے سرچ کرنا ہے اپنے سیل فون پہ آپ سرچ بٹن جہاں ہوتا ہے وہاں پہ facebook.com/hot105 لکھیں گے تو یہ پیج آ جائے گا وہاں پہ سنڈے مارننگ لیجنڈ کی تصویر بھی لگی ہے مجھ خاکسار کی تصویر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اور وہاں پہ ہمارے ساتھی ہی ہیں الحمدللہ مالا کھیل بھی ہیں وہاں پہ اور بہت سارے میسیجز الحمدللہ ہمارا خیال ہمیں بھیجتے ہیں اتنے زیادہ میسیج بھیجتے ہیں آپ پڑھنے مشکل ہو جاتے ہیں الحمدللہ ہمارا خیال صاحب کہتے ہیں والدین کبھی غلط نہیں ہوتے اگر ان سے غلط فیصلے بھی ہو جائیں تو ان کی نیت صاف ہوتی ہے اور انہیں کی دعاؤں سے تقدیریں بدل جاتی ہیں بالکل آپ نے بجا فرمایا ہے اور
اس کے علاوہ ہم نے توقیر فاطمہ صاحبہ ہمیں سن رہی ہیں, کہتی ہیں السلام علیکم بھائی, کیسے ہیں آپ؟ شو بہت نائس کرتے ہیں. بہت شکریہ جی, اگر آپ کو ہماری باتیں ہمارا انداز پسند آتا ہے تو. اور انہوں نے توقیر فاطمہ نے گڈ مارننگ بھی کہا ہے, بہت بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. اور آج چونکہ وقت بڑی تیزی سے گزر جاتا ہے, پتہ نہیں چلتا دو گھنٹے کا, اور ہم یاد کرتے رہتے ہیں. آئیے ایک اور آپ کو بہت ہی انبول کلام سناتے ہیں. بہت دنوں پہلے میں نے اسے, میرا یہ پسندیدہ ہے, اور آواز تو ظاہر ہے کہ آپ کی بھی پسندیدہ ہے. اس میں جو پیغام ہے, اس میں جو تاکید کی گئی ہے جن باتوں کی, وہ قابل غور ہے. ذرا سنیے گا. یہ کلام ہے فرحت شہزاد کا, اور آواز آپ کی جانی پہچانی. آپ ہمیں ٹیکسٹ میسج بھی کر سکتے ہیں, ہاٹ ایچ او ٹی ہاٹ لکھیں گے, اسپیس دیں گے, اور اس کے بعد اپنا نام, اپنا میسج, اور بھیج دینا ہے 8881 پر. مر جائے گا, مر جائے گا, مت سوچا کر, تنہا تنہا مت سوچا کر, مر جائے گا, مت سوچا کر, تنہا تنہا مت سوچا کر. Oh, yeah.
تنہا تنہا مت سوچا کر, اور جس کی فطرت ہی ڈسنا ہو وہ تو ڈسے گا مت سوچا کر. ضروری نہیں کہ بہت پھنکارتا ہوا ناگ ہی آپ کے سامنے ہو, انسانوں کی شکل میں بھی ناگ ہوتے ہیں, اجدہے ہوتے ہیں جو آپ کو نگل جانا چاہتے ہیں. ہم سب کو نگل جانا چاہتے ہیں. ہمیں دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ ایسے ناگوں سے, ایسے اجدہوں سے ہمیں بچائے, ایسے خطرناک سانپوں سے ہمیں اپنی پناہ میں رکھے. کوشش ہی کر سکتے ہیں لیکن بچنا بھی محال ہے. بخاری سیدہ بہت شکریہ, آپ کا میسج ہے کہ تنہا تنہا مت سوچا کر مر جائے گا مت سوچا کر. آپ کو یہ انتخاب ہمارا اچھا لگا ہے. آگے چل کے کہتے ہیں, آج بہت اداسی ہے آپ کی باتوں اور انتخاب سے دل بہل رہا ہے, جی چاہتا ہے کہ آپ کا پروگرام آج طویل ہو جائے. ہاں کبھی کبھی میرا بھی دل چاہتا ہے کہ کچھ رہ گیا ہے پیچھے, وہ بھی شامل کرنا تھا. اسلم علی صاحب آپ کا بھی شکریہ, کہتے ہیں واہ واہ کیا کلام ہے, خان صاحب کی جادو بھری آواز. تنہا تنہا مت سوچا کر, مگر کہتے ہیں کہ انسان سوچتا ہی اس وقت ہے جب تنہا ہوتا ہے. یہ محمد اکرم صاحب کا ایک میسج ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں پریشان بیٹھا ہوں, آپ کا پروگرام سنتا رہتا ہوں. میری بیٹی کی شادی ہونے والی ہے اور ہمارے ہاں جو ہے وہ
کچھ پرابلم چل رہی ہیں مالی، اور میرے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے مسائل، میں نے پچھلے پروگرام میں بھی کسی دوست کا میسج آیا تھا کہ وہ جو طرح طرح کی رسم و رواج ہوتے ہیں شادی بیاہ کے، منگنی کے، اور نہ جانے کس کس نام سے وہ تقریبات منعقد کی جاتی ہیں، اس میں یہ محض ضیاع ہے، فضول خرچی ہے۔ ہمارے دین میں، ہمارے مذہب میں، جس میں پانچ وقت کی اذان ہوتی ہے، وہ ہمیں پکارتی ہے کہ آؤ فلاح کی طرف، آؤ نماز پڑھو، اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ، اور اللہ کے احکامات اور نبی کے احکامات جو ہیں وہ ان پر عمل کرو گے تو سکھی رہو گے سر اس دنیا میں، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے ہمارے۔ ہم عقل کل نہیں ہیں، لیکن بعض لوگ سمجھتے ہیں۔ میں بڑا حیران ہوتا ہوں جو بڑا کندھے اچکا کے اور اپنی نتنے پھلا کے منہ سے جھاگ نکل رہے ہوتے ہیں، وہ کیسی کیسی باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ میں نے تو ٹیلی ویژن دیکھنا جو ہے وہ بند کر دیا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ آپ کوئی اچھا میوزک سن لو یا کوئی اچھی کتاب پڑھ لو۔ کتابیں پڑھنے والے بھی، اب کتابیں بیچاری رو رہی ہوتی ہیں، آنسو بہا رہی ہوتی ہیں کہ کوئی آئے انہیں کھولے آ کے، اور ان کے اندر حکمت اور دانش کے جو موتی ہیں، جو بکھیرنے والے بکھیر گئے ہیں اس کے اندر، انہیں کوئی پڑھ لے، ان سے کوئی حاصل کر لے، لیکن کوئی پڑھتا نہیں ہے آج کل۔ ویسے بھی چونکہ سوشل میڈیا ہے تو سیل فون ہی کافی ہے، جو کتاب پڑھنے کا حسن ہے وہ کہیں اور نہیں ہے۔ مرید حسین صاحب کہتے ہیں، مظفر بھائی اقبال بانو کا لازم ہے کہ ہم دیکھیں گے، سنا دو۔ ابھی میں نے اقبال بانو کی آواز میں آپ کو یہ سنائی ظہیر کاشمیری کا کلام، اور آپ کو پتا ہے کہ بڑے نازک آپ گینے ہیں، کوئی ایسی چیز نہ کہہ دیں جو کسی کو گراں گزرے۔ سو آپ جو ہے مجھے بھی جہاں رہنے دیں، اور آپ خود بھی آرام سے چین سے بیٹھیے، حالات وہ نہیں ہیں صاحب۔ اب جو ہے بڑے تھوڑ دلے لوگ ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لوگ ناراض ہو جاتے ہیں، اور چلیے ہم ایک چھوٹا سا بریک لے لیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ سے سلسلہ کلام۔ نادر صاحب ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ہمیں سائٹیریا میں سنا کرتے ہیں، بڑے حکمت کی باتیں کرتے ہیں، غائب ہیں آج، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ خیریت سے ہوں۔ We will be right back after this short commercial break. Sunsilk Thick and Long. Isme hai yogurt protein aur keratin ka super mix, jisse baal dikhe do guna zyada ghane aur mumkin kare har hair style. Is shaadi season jab baal ho thick, koi bhi style karo thick. Sunsilk Thick and Long. آپریشن گرفت سے اب گیس چوروں کا بچنا ممکن نہیں۔ سندھ میں 27 اور بلوچستان میں 11 گیس یوٹیلیٹی کورٹس اور مخصوص پولیس اسٹیشن بھی قائم کیے جا چکے ہیں۔ انصاف کے چنگل سے 12 سو بھی نہ بچ پائے گا۔ آپریشن گرفت، گیس چوری کے خلاف بڑا مہم۔ ایس ایس جی سی آپریشن گرفت کے تحت کوئی بھی گیس چور اب قانون سے نہیں بچ سکے گا۔ دوستوں ہمارے ساتھ سمیع یوسف صاحب ہیں، یہ ملائیشیا میں ہمیں سنا کرتے ہیں، کوالالمپور میں، اور کہتے ہیں السلام علیکم، آپ اور سب کو سننے والوں کو بھی سلام کہتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ آپ کو بتاؤں، ماشاءاللہ میری دو پیاری سی دو بیٹیاں ہیں، اور میں اس ٹائم بھی ملائیشیا میں ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ بالکل ہم دعا میں یاد رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے آپ کے گھر میں، دو بیٹیاں ہیں ماشاءاللہ آپ کی، ان کی اچھی تعلیم و تربیت کیجیے گا، اچھا سکھائیے گا ان سے۔ بیٹیوں سے جو راحت ملتی ہے، بیٹیوں سے جو خوشی ملتی ہے، اس کا کوئی بدل ہے ہی نہیں۔ لوگ آرزو تو بیٹوں کی کرتے ہیں، لیکن بیٹے کیا کیا حشر برپا کرتے ہیں، اور کیسے کیسے بعض اوقات ذلت و رسوائی کا باعث بنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے ہاں مٹھائی نہیں بانٹتے ہیں نا زیادہ، وہ کہتے ہیں کہ بیٹی اگر ہوئی ہے تو پھر کچھ زیادہ مانگتا بھی نہیں، اگر بیٹے کی اطلاع دو تو کہتے ہیں ہمیں مٹھائی کھلاؤ۔ خوش رہیں سمیع یوسف، آپ کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں۔ ابھی بہت حالات ٹھیک نہیں ہیں، ابھی ملائیشیا کا میں سوچ رہا تھا کہ ہم، مجھے کوالالمپور بہت خوبصورت لگا، اور آپ کی رفاقت بھی ہمیں وہاں رہی، اور مجھے بہت اچھا لگا، آپ کا بے حد شکریہ۔
جی کچھ برسوں پہلے کی بات ہے, اور کس طرح سے آپ میرے پاس ہوٹل میں مجھے ملنے آئے تھے, مجھے آج تک چاہتا, پھر کس طرح سے ہم نے وہاں ٹوئن ٹاور کی سیر بھی کروائی. جیتے رہیے, خوش رہیے. اور لاڑکانہ میں ہمیں سن رہے ہیں علی حیدر بکتی صاحب, کہتے ہیں السلام علیکم مظفر بھائی, بہترین پروگرام ہے. بہت شکریہ جی, آپ نے اس قابل سمجھا ہمیں. کوشش ہوتی ہے اس پروگرام میں, میں چونکہ بناوٹ اور تصنوں کا قائل نہیں ہوں, جو سچی بات ہوتی ہے, جو ایکسٹمپور جو بات دل سے نکلتی ہے نا, وہ اثر کرتی ہے اور آپ لوگوں کو. ابھی میں ایک اور خبروں کا وقت ہوا چاہتا ہے, لیکن اس سے پہلے ایک اور کلام آپ کو سنانا چاہتا ہوں. داغ دہلوی میرے پسندیدہ شاعر ہیں, اور جس آواز میں میں آپ کو یہ سنا رہا ہوں وہ بھی ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے, ابھی حیات ہیں. بہت کام کیا, بہت کام کیا, بہت گایا, اور کمال کا گایا. بخاری سیدہ آپ کے نام ہے یہ کلام, سنیے. صاحب دل ناشاد جو ہے کب قابو میں آیا ہے, بے حد مشکل ہے. کیسے کیسے تقاضے کرتا ہے, کیسی کیسی شکایتیں کرتا ہے. شاد آیا وہ میرا بھولنے والا جو مجھے یاد آیا, کون سا طائر گم گشتا اسے یاد آیا, دیکھتا بھالتا ہر شاخ کو سیاد آیا. Ah!
داغ فرماتے ہیں لطف وہ عشق میں پائے ہیں کہ جی جانتا ہے، لطف وہ عشق میں پائے ہیں کہ جی جانتا ہے، رنج بھی ایسے اٹھائے ہیں کہ جی جانتا ہے، جو زمانے کے ستم ہے وہ زمانہ جانے، تو نے دل اتنے ستائے ہیں کہ جی جانتا ہے۔ خبروں کا وقت ہوا چاہتا ہے، آئیے خبریں سن لیجیے اور اس کے بعد ہم لوٹیں گے تو کچھ اور باتیں۔ ویلکم بیک دوستو، آپ سن رہے ہیں سنڈے مارننگ وتھ لیجنڈ اور میں ہوں مظفر احمد۔ آپ سن رہے ہیں ہاٹ 105 کراچی اسٹوڈیوز میں۔ آپ سے میری ملاقات رہتی ہے ہر اتوار کی صبح 11 بجے سے دوپہر 1 بجے تک اور ہر جمعرات کی شب 10 بجے سے 12 بجے گانے جانے جانے میں دونوں مختلف شوز ہوتے ہیں۔ رات کا شو جو ہوتا ہے وہ کلاسیکل فلم سانگز، پاکستانی گانے ہم آپ کو سناتے ہیں جن سے آپ کی یادیں تازہ ہوتی ہیں، اور اتوار کی صبح ہم کچھ مختلف پروگرام کرتے ہیں جس میں ہم آپ کی باتیں سنتے ہیں۔ آپ مجھے کال کر سکتے ہیں 111-0105 پر، 021 پہلے آپ ڈائل کر سکتے ہیں اور اس کے بعد ہمارا نمبر آپ ڈائل کریں گے تو آپ ہم سے جڑ جائیں گے، ہم سے بات کریں گے۔ جڑنا چاہیے ایک دوسرے سے، ایک دوسرے کو نفرت اور حقارت کا شکار نہیں بنانا چاہیے۔ ہم خود ہیں کیا؟ کبھی ہم نے اپنے اوپر غور کیا ہے؟ یہ ہماری دو آنکھیں، یہ دو ہاتھ ہمارے، یہ انگلیاں، یہ ہماری
नाक हमारे, हमारा दाना, हमारे दांत, ये किसने बनाए हैं? ये उस जात ने बनाए हैं। और आप ऐसे बनाई हुई चीजों की जिल्लत करने पर तुले रहते हैं, अपनी जबान पे आपको काबू नहीं रहता है। अल्लाह ताला ने जो हमें नेमतें अता की हैं, ये एहसान फरामोशी है उस जात से जिसने हमें बनाया है, हमें पैदा किया है। आप मुझे कॉल कर रहे हैं, मैं आपकी बात जरूर सुनूंगा, लेकिन पहले मैं आपको एक और उमदा कलाम सुना लूं। कॉल जरूर कीजिएगा, लेकिन आप मैसेज भी कर सकते हैं मुझे। टेक्स्ट मैसेज करने का तरीका हम बताते रहते हैं, हमारे सभी दोस्त बताते रहते हैं। और उसका ये है कि आप अपने मैसेज सेलफोन के मैसेज ऑप्शन पे जाएंगे, वहां पे OT लिखेंगे, एक स्पेस देने के बाद अपना मैसेज, अपना नाम, और भेज देंगे 8881 पे, यानी 8881 पे। बशारत अहमद, आपका शुक्रिया, आपका मैसेज मिल गया है मेरे भाई, और कहते हैं मैं आपका प्रोग्राम सुन रहा हूं। कहते हैं कि भाई जान, न जाने लोग एहसान फरामोश क्यों होते हैं। हम अभी यही जिक्र कर रहे थे, हम इंसानों के भी हकूक पूरे नहीं करते और अपने भी नहीं करते हैं, और अल्लाह के हकूक से तो बहुत ही दूर हैं हम। दिल दुखी हो जाता है। बशर्ते अपना मैसेज जो है ना, वो जहां पे हमारा अपडेट किया हुआ होता है शो, वहां पे अपनी बात कहा करें, क्योंकि बाज़ुकात मुश्किल हो जाता है, मैं पीछे लौटना मुश्किल हो जाता है। तो आप वहां पे आया करें, जहां और भी दोस्त होते हैं वहीं पे आप अपनी बात कहा करें। बहरहाल, आपका, आपकी सेहत के लिए और आपकी खुशी के लिए हम दुआगुआ हैं। वैसे नादिर साहब का हमने तذکرہ किया था कि वो आज नहीं है, तो उनका मैसेज आ गया कि आज वो बहुत बिजी हैं, मसरूफ हैं, लेकिन वो गालिबन सुन रहे हैं, तभी तो उन्होंने अपनी हाजिरी लगाई है। नहीं, माफी की बात नहीं है, माजरत की कोई बात नहीं है। आपसे हम तवक्को करते हैं कि आप अच्छी बातें हम तक पहुंचाते हैं। ये रेडियो, टेलीविजन हो या जो भी मीडिया हो, इसका ये जरूरी है कि इस पर कोई बात ऐसी भी कहनी चाहिए। हर वक्त तफरी नहीं होनी चाहिए, तफरी जो है वो ये भी फिर फितना फसाद ही पैदा करता है। सो मैंने अर्ज किया था कि मैं एक और कलाम आपको आज पहली दफा शायद आप ये भी सुनेंगे, आप सुनिए और मुझे बताइएगा कि आपको ये कलाम कैसा लगा है। मीरा जी का ये कलाम है, शायद आप में से बहुत सारे लोगों को जो पता ही ना हो कि मीरा जी कौन है। फरमाते हैं, नगरी नगरी फिरा मुसाफिर, घर का रास्ता भूल गया, क्या है तेरा, क्या है मेरा, अपना पराया भूल गया। मीरा जी शायर थे और इनकी पैदाइश 1912 में हुई थी पंजाब में, लाहौर में, और इनकी वफात हुई थी 1949 में 3 नवंबर को। इनका असली नाम था सनाउल्लाह सानी डार, खालुस समीरा जी। से मिल जाए प्यारे, अनहोनी कब होनी होगी। प्यारों से मिल जाए प्यारे, अनहोनी कब होनी होगी। कांटे फूल बने सुख से बिछोना होगा, हंसो तो साथ हंसेगी दुनिया, बैठ अकेले रोना होगा। रोते हमेशा अकेले ही है, जब तन्हा होता है इंसान तो आंसू बहाता है, चुपके चुपके सिसकियां लेता है, लेकिन जब हंसता है तो सभी लोग खुश होकर देखते हैं उसे। बहते बहते काम न आए, लाखों बहर तूफानी सागर,
میرا جی کا کلام آپ نے سنا ہے اور آپ مجھے کال کر سکتے ہیں، لیکن ابھی مجھے ایک ٹائم چیک لینا ہے، اس ٹائم چیک کے بعد آپ کے میسیجز مجھے موصول ہو رہے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت ڈاکٹر بشیر احمد صدیقی صاحب بھی ہیں اور ہمیں سن رہے ہیں. کہتے ہیں آپ کا ہر شو اپنی مثال آپ ہوتا ہے، میرے لیے آنر کی بات ہے صاحب. ڈاکٹر صاحب اگر آپ یہ فرما رہے ہیں تو میں مسکرا بھی رہا ہوں آپ کو یہ بات کہتے ہوئے. ہاں ہاں ہاں، وقت کیسا بیت گیا، کیسے دبے پاؤں نکل گیا ہے، جیسے ہاتھ سے ریت نکلتی ہے. باتیں یاد آتی ہیں تو کلیجہ منہ کو آتا ہے. سفر خاصا لمبا تھا اور ہم نے کافی سفر طے کر لیا ہے. ایک وقت بتانا بہت ضروری ہے آپ کو. وقت پہ آپ کوئی کام کریں یا نہ کریں، لیکن ہمارا کام یہ ہے کہ آپ کو خبردار کرتے رہیں. 11:15 AM. This time check is brought to you by Phoenix laga aur bhul ja. Phoenix laga aur bhul ja. Sunsilk Thick and Long. Isme hai yogurt protein aur keratin ka super mix, jisse baal dikhe do guna zyada ghane aur mumkin kare har hair style. Is shaadi season jab baal ho thick, koi bhi style karo pick. Sunsilk Thick and Long. SSGC Operation Griff ke tahat koi bhi gas chor ab qanoon se nahi bach sakega. جناب ہمارے شو کے آج کے پہلے کالر کون ہیں، دیکھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جناب، میں راشد بات کر رہا ہوں اورنگی ٹاؤن سے. جی راشد صاحب، آپ کو ہم ویلکم کہتے ہیں، کیا فرمائیے گا؟ جی اللہ کا شکر ہے، دعائیں آپ کی. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ایک میری حسن صاحب کا غزل ہے، رنجیش صحیح دل ہی دکھانے کے لیے. جی جی، یہ اگر آپ پلے کر دیں. چلیے ہم نے نوٹ کر لیا. ہم باقی تمام سننے والوں کو میرا سلام اور آپ کی پوری ٹیم کو تہ دل سے خوش آمدید. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. اور جناب یہ تھے راشد صاحب. اور جی کون ہے؟ السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مظفر بھائی، ماسٹر مقبول بات کر رہا ہوں. جی ماسٹر مقبول، آپ فرمائیے. فرمانا کیا، یہ عرض کرنا ایک التجا ہے لوگوں سے. جی دنیا میں ہر ایک کا مائنڈ اپنا ہے، کوئی کرکٹ کے لیے، کوئی گانوں کے لیے، سب کے لیے ہم ٹائم نکالتے ہیں زندگی میں. اور شوق اچھی بات ہے، کوئی بری بات نہیں. ہم تو مہمان ہیں، ہماری التجا ہے کہ اپنے رب کو ڈھاپ لیں اور یہی ہم اپنا لیں. اس طرح ہمارے بچے اسکول صبح جانچ سے تیار کر کے بھیجتے ہیں. جی لو آج بھی کاموں میں جاتے ہیں، پہلے اپنا فرض ادا کرتے ہوئے جائیں، نماز پڑھیں اور انشاءاللہ زندگی میں کامیابی ہے اور اللہ کی رضا ہے. اور ہماری مہمانی اس دنیا کی جائیں گے تو انشاءاللہ بڑا اچھا سلسلہ پائیں گے. جی جی دل کے لیے بھی ہے. بہت اچھا میسج ہے ماسٹر مقبول، خوش رہیے، آباد رہیے. بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ. ہمارا کالنگ نمبر ہے 021 اور اس کے بعد ہے 111-000-105. آپ کا دل چاہتا ہے تو آپ بھی اپنے دل کی بات ہم سے کہہ لیجئے، دل اپنا ہلکا کر لیجئے. ایک اور دوست ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم.
ہیلو. وعلیکم السلام, محمد قرار خان ناگن چرنگی سے. جی قرار صاحب فرمائیے سر. بس خواہش تو یہ تھی کہ پہلا کالر میں بنوں, لیکن اللہ کو جو منظور ہوتا ہے وہی ہوتا ہے. آج میں تیسرا کالر ہوں اور جمعرات کو بھی میری خواہش یہی تھی کہ میں باجی کے بعد میری کال آئے. میری اچھی باجی ہے پروین باجی, جی بہت اچھی باتیں کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو خوش جو خرم رکھے سب لوگوں کو. اور غزلیں تو یہ جو آپ نے میرا جی کی غزل سنائی ہے میں نے پہلی دفعہ ہی سنی ہے غلام علی کی آواز میں. اچھا غزلیں بہت اچھی اچھی بھی ہوتی ہیں سنائی جائیں تو. آپ حبیب ولی محمد کی بھی تو غزل شامل کریں پروگرام میں. جی جی کریں گے کریں گے انشاءاللہ. اور ہمارے روئے روا تو شیخ طفیل احمد کہاں رہ گئے, ابھی تک نہیں آ رہے, ہم ان کا بھی انتظار کر رہے ہیں. اور جہاں تک میری آواز جا رہی ہے سب کو سلام. اور آج فادر ڈے ہے, فادر ڈے کا مطلب یہ کہ باپ کا دن. جی دنیا والوں نے بنا لیا, ویسے تو روزانہ ماں باپ کے دن ہوتے ہیں. اگر مظفر بھائی ماں باپ نہیں ہوتے تو ہم کہاں سے ہوتے, آپ کہاں سے ہوتے. جی جی ماں باپ کو اللہ میاں نے بھیجا تو ان کے سے ہم بھی دنیا میں آئے نا. بالکل بالکل. اور ماں کے پاؤں کے نیچے اگر جنت ہے, بالکل صحیح بات ہے, لیکن باپ کو جنت کا دروازہ بنایا گیا ہے. جی بالکل بجا کا. اگر بجا کا آج میرے والد کو گئے 20 سال ہو گئے مظفر بھائی, لیکن میں آج بھی ایسا لگتا ہے کہ پھر میں اکیلا ہوں. جی حالانکہ آپ کی دعاؤں سے میرا ذاتی گھر ہے, سب کچھ ہے, کھانے پینے کا آرام ہے, مگر آج بھی میرے کانوں میں میرے باپ کی صدائیں گونجتی ہیں. بالکل جی, باپ کو کوئی بھلانا بہت مشکل ہے, یہ آسان کام نہیں ہے, کیونکہ باپ کی شفقت سے ہی سب کچھ. بہرحال آپ اپنے جذبات پہ قابو رکھیے. بہت شکریہ قرار صاحب, آپ کی باتیں بڑی اچھی تھیں. آپ کی کال بس نہیں, مجھے کچھ کہنا تھا سب بہن بھائیوں کو. السلام علیکم, پاکستان زندہ باد. آلرائٹ صاحب آلرائٹ. ایک نوجوان کا میسج ہے, کہتے ہیں میرا نام مت بتائیے گا. وہ کہتے ہیں میں ایک لڑکی کو پسند کرتا ہوں مگر وہ مجھے پسند نہیں کرتی ہے. میں چاہتا ہوں اسے اپنی زندگی کا ساتھی بنا لوں, لیکن میرے ماں باپ کہتے ہیں کہ ہم اس سے تمہاری شادی کے لیے تیار نہیں ہیں, ہمارے اپنے خاندان میں لڑکی ہے اس سے تمہاری شادی کریں گے. تو مجھے مشورہ مانگ رہے ہیں کہ میں کیا کروں. ابھی ہم آپ کو مشورہ بھی دیتے ہیں, لیکن پہلے کالر سے بات کر لیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر اعجاز بات کر رہا ہوں کراچی. اعجاز صاحب ذرا لاؤڈلی بولیے, آپ کی آواز ذرا ہلکی آ رہی ہے. کراچی سے اعجاز بات کر رہا ہوں. جی فرمائیے سر اعجاز صاحب. سر میرا ایک دوست بھی ہے جاوید نام, اور ہم سن رہے ہیں آپ کا پروگرام, اور پروگرام تو بہت اچھا ہے, لیکن ہمیں ایک غزل سنا دے, میں بھی ہلکی کر رہی ہوں. ابھی میں نے جو سنائی ہے وہ آپ کو سنی ہے آپ نے؟ جی جی سر. آپ دیر سے آپ نے شامل ہوئے پروگرام میں. جی جی. اچھا چلیے, ہمیں آئندہ انشاءاللہ آپ کے لیے سنائیں گے. بہت شکریہ اعجاز صاحب, تھینک یو ویری مچ. میں یہی کہتا ہوں ہمیشہ کہ چلتی گاڑی میں سوار مت ہوا کرے. پروگرام آپ شروع سے اگر سن رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی فرمائش پہلے ہی پوری ہو چکی ہو. کالس پہ کال آ رہی ہیں, لیکن میں ابھی ایک بہت ہی یادگار آواز ہے ان کا تعلق ریڈیو پاکستان سے رہا, اور زیادہ تر انہوں نے غزلیں اور گیت گائے, اور ریڈیو پاکستان کراچی سے ان کا تعلق رہا. میں آپ کو ان کی آواز سناتا ہوں. صحبہ لکھنوی کا کلام ہے جی. غزل یا گیت جب میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں تو اس کے الفاظ پر, اس کے مصرے پر کوشش کیا کیجیے اس کے مفہوم کو سمجھنے کی, تبھی آپ کو لطف آئے گا. اس کے بعد پھر گائیکی ہوتی ہے, کس انداز میں جو ہے وہ گلوکار اسے نبھا رہا ہے. سن رہے آپ سنڈے مارننگ وتھ لیجنڈ, اور یہ ہے ہاٹ 105. میرا نام ہے مظفر احمد. صبح بخیر. گمان نہ تھا زندگی سے کوئی.
بہت ہی خوبصورت آواز میں نے آپ کو سنائی ہے زمرد بیگم کی، زمرد بانو کی، اور کتنا یقین ہے انہیں اپنے فن پہ، اپنی گائیکی پہ کتنا اعتبار ہے. ایسے ہی ہمیں ہونا چاہیے، اپنی صلاحیتوں پہ اتنا ہی انسان کو یقین ہونا چاہیے. ہمارے ساتھ محمد حنیف نقدہ صاحب بھی ہیں، ہمیشہ کی طرح اپنی اہلیہ کے ساتھ، خاتون نقدہ کے ساتھ ہمارا پروگرام سن رہے ہیں. بہت بہت شکریہ، اور بشارت آپ کا بھی شکریہ. جہاں میسج آپ کا آ گیا ہے، کہتے ہیں آج کسی کے ساتھ اچھا کریں اور وہ اس کے ساتھ برا کریں تو کیا ہوگا، اپنے دل توڑتے ہیں اور کیا ہوتا ہے. جی بالکل، آپ نے صحیح کہا. میرے ساتھ ایک کالر بھی ہے. السلام علیکم. ہلو، وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. جی فرمائیے. آپ نے کال کم سے نے کیا تو اور مائی کیسے ٹھیک ہو؟ جی میں اللہ کا شکر ہے. آپ پروگرام سن رہی ہیں؟ جی جی جی. میں تقریباً لیٹ ہو رہی تھی، 11:11 ہو گئے، تو تھوڑا کھانا وانا بنا رہی تھی، پھر میرے دل جلدی آ گئے. ایک تو لائٹ نے مصیبت نے تنگ کیا ہوا، تو میں بولا بھائی جمعرات کا بھی میں نے چھوڑ دی. جمعرات کو تو سہن میں چار پہ بچھاتی ہے، پنکھا لگاتی ہے، آرام سے پرسو انجوائے کرتی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ابھی بھی بہت اچھے. جو پہلا کلام سنایا تھا، کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے، سیف الملوک سنائے تھے آپ کو. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ کو اللہ تعالیٰ زندگی دے، تندرستی دے، فیملی کو، پوری ٹیم کو، میری طرف سے تمام اور سننے والوں کو، خاص کر ڈاکٹر رشید کو، جن کی گرائیوں سے تمام میرا کہنا. جی جی. اور پروین صاحب کو کبھی میں فرمائش کروں گی، ابھی تو نہیں کرے، جمعرات کو بول دوں گی. اور آپ کو محنت کرنی پڑے گی. چلیے، بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. تھینک یو. عائشہ صاحبہ تھیں جی ہماری ریگولر اب لسنر ہو گئی ہیں، یہ بھی ہمارے ساتھ ایک اور دوست ہیں. السلام علیکم. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون دوست ہیں؟ حمد اللہ مالا خیل. ہمیشہ اپنا نام پہلے بتایا کیجیے کہ حمد اللہ مالا خیل سننے والوں کو سلام کہتا ہے، ایسے کہا کیجیے. ٹھیک ہے، ان شاء اللہ ضرور. بس آج کی شو بھی ہم سن رہے ہیں، بہت اچھا لگ رہا ہے. چلے بڑی اچھی بات ہے.
کیا کہیں گے آپ کا میسج آپ کے مل گئے ہیں مجھے وہ شامل بھی ہم نے کر لیے کیا بات کہیں جو والدین کے دن بھی بنائے جا رہے ہیں میں تو یہ کہہ رہا تھا ہمیں یہ زندگی میں ایک بار ملتے ہیں بار بار نہیں ملتے ہمیں اس کی قدر کر لینا چاہیے صحیح بالکل ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ کا بہت شکریہ الحمد للہ مالا خیل ان کا کہنے کا بھی انداز بہت ہی مزے کا ہے اچھا لگتا ہے ایک دوست بریک لیتے ہیں اور وقت کیسے بیت گیا ہے ڈیڑھ گھنٹہ تقریباً اور ابھی آدھا گھنٹہ ہم آپ کے ساتھ ہوں گے آپ مجھے کال کر سکتے ہیں 021 کے بعد 111-000-105 از دا نمبر ٹو ڈائل ہمارے ایک دوست نے جو میسج کیا تھا ہمیں پوچھا تھا کہ میں ایک لڑکی کو پسند کرتا ہوں اسے شادی کرنا چاہتا ہوں لیکن وہ مجھے پسند نہیں کرتی ہے لیکن میرے والدین بھی نہیں چاہتے ہیں کہ اس سے شادی ہو وہ کہیں اور میری شادی کرنا چاہتے ہیں مشورہ مانگیں لیکن پہلے ہی یہ ہماری بات سن لیجیے اس کے بعد آپ کی بات سنتے ہیں We will be right back after this short commercial break. سامنڈی طوفان تیز ہواؤں تیز برساتوں آنند تھا جے کے جانی نقصان ائی معیشت کے جزوی یا مکمل نقصان پہنچائے سگن We will be right back after this short commercial break. SSGC آپریشن گرفت کے تحت کوئی بھی گیس چور اب قانون سے نہیں بچ سکے گا ارے جی ہمارے ساتھ کوئی دوست ہیں کیا ہم دیکھ لیں السلام علیکم نہیں آپ نہیں ہیں چلے گئے آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں اور ہمارے ابھی چونکہ عید کی آمد آمد ہے لوگ بہت سارے قربانی کے اس بارے میں سوچ رہے ہیں بہت بڑی تعداد ایسی ہے جو اس دفعہ شاید قربانی نہیں کر رہے ہیں ڈیو ٹو ریزنز آپ جانتے ہیں مہنگائی اتنی ہے کہ کس طرح سے یہ فرض ادا کریں ہمارے ساتھ ایک دوست ہیں السلام علیکم آپ دوبارہ کال کر لیجیے گا لائن ڈراپ ہو گئی ہے سو مہنگے مہنگے جو ہے وہ جانور خریدے جا رہے ہیں ابھی بھی جو لوگ خرید سکتے ہیں وہ اصل میں قربانی نہیں کر رہے ہوتے ہیں وہ اصل میں دکھاوا کر رہے ہوتے ہیں وہ لوگوں کو بتانے کے لیے کہ ہمارے یہاں دیکھیے اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ لوگ ان سے قیمت بھی پوچھیں کہ جی کتنے کا بکرا لیا ہے یا گائے لیے السلام علیکم سلام وعلیکم السلام سر راحیلہ حسین بات کر رہی ہوں جی راحیلہ کیسے ہیں آپ خرید سے ہیں جی سر ٹھیک ہے سر آپ نے پچھلے سنڈے کو میری فرمائش اور میڈم کی غزل سنائی جی جی بالکل اس کے لیے اینڈ میں آپ نے سنوائی تھی پانچ منٹ کال نہیں لگ رہی اس کے لیے آپ کا بہت شکریہ بھائی جان بھی آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں اور اللہ اور ابھی کا صبح کا پروگرام بھی سن رہی ہوں تو اس میں آپ نے خان صاحب کی غزل سنوائی جی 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 مد رو گیا تھا تو آپ کو اچھا لگا جی سر پروگرام بہت اچھا جا رہا ہے چلیے اور کوئی خاص کوئی بات کہیں گی اور سننے والوں کو جی سر میں سب سے یہی کہوں گی سب سے پہلے کہ اب جھوٹ بولنا بند کر دیں میں اپنی مثال خود دوں گی الحمدللہ مجھے آج 10 دن ہو گئے میں نے ایک جھوٹ نہیں بولا اچھا یہ تو بڑی اچھی بات ہے کہ آپ کیلکولیٹ کرتی ہیں سب چیزیں کہ میں احتساب بھی کر دی رات کو کہیں میں نے آج جھوٹ تو نہیں بولا کیا بات ہے واہ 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 بہت اچھی بات یہ آج کا حاصل ہمارے شو کا بہت شکریہ راحیلہ جیتی رہیے سر اب میں دوسرے یہی گزارش کروں کہ جب آتے ہیں تو آپ صرف نور جہاں نہیں بولا کریں اس بات میں مجھے بہت دکھ ہوتا ہے آپ ان کو ملکہ ترنم یا میڈم نور جہاں یہ سر آپ کا انعام اولا ہے نور جہاں کہہ جائیں ٹھیک ہے سر ان کو رسپیکٹ ملتی ہے ایسا ایسے عام سا نام لیتے نا نور جہاں اس میں مجھے بہت دکھ ہوتا ہے ملکہ ترنم یا میڈم یا آپ کا انعام اپنا لیں کہ نور جہاں ٹھیک ہے جی سر منظور جہاں بھی کہہ دیا ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ کا سر آپ نے میری فرمائش پوری کی اس وقت آپ کو کال نہیں لگی اس کے لیے میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں سر اللہ آپ کو زندگی دے صحت دے اور میں ہر بندے کو آپ کے بارے میں بتا دیں گے کسی نے اگر کچھ سیکھنا ہے تو ایسے مون کر لیں اور ایک بندہ مجھے یہ کہہ رہا تھا مارکیٹ میں کہ آپ 6 بار مظفر انکل کا نام لے چکی ہیں مظفر یہ کون ہے میں نے کہا آپ ان کی باتیں سنیں گے سر آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ کے لیے آپ کو کسی کی رہنمائی کی ضرورت نہیں وہ آپ کی ایک گائیڈ بک ہے بہت شکریہ جیتی رہی ہے وہ آپ کو ہر چیز ہر اور آپ کی ہر ایک بات مجھے اٹیکٹ کرتی ہے چلیے یہ بڑی اچھی بات ہے بہت اچھی جو بھی بات کہتے ہیں اس کے لیے میں اپنے آپ کو مینٹلی طور پر بھی تیار رکھتی ہوں کہ آپ کی جو بات ہے اس کو میں کرتی ہوں چلیے جو مقصد لے کے میں آتا ہوں اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں وہ پورا ہو رہا ہے جی
بہت شکریہ, جیتے رہیے, انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی. آپ کے لیے ایک اور چیز میں آپ کو ابھی سناؤں گا, وہ بھی آپ سنیے گا, ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. آمین. راحیلہ ہمارے ساتھی جی, ایک نگر ایسا بس جائے جس میں نفرت کہیں نہ ہو, ایک نگر ایسا بس جائے جس میں نفرت کہیں نہ ہو, آپس میں دھوکہ کرنے کی ظلم کی طاقت کہیں نہ ہو, اس کے مکیں ہوں اور طرح کے, مسکن اور طرح کے ہوں, اس کی ہوائیں اور طرح کی, گلشن اور طرح کے ہوں. پھر کوئی آئے دل زار نہیں تو راہ رو ہوگا کہیں اور چلا جا چلا جائے گا, ڈھل چکی رات بکھرنے لگا تاروں کا غبار, لڑکھڑانے لگے ایوانوں میں خوابیدہ چراغ, سو گئی راستہ تک تک کے ہر ایک راہ گزار, اجنبی خاک نے دھندلا دیے قدموں کے سراغ. Radio Network. گل کرو شمیں بڑھا دو میں آؤ مینا ہو یا, اپنے بے خواب کوڑوں کو مقفل کر لو, اب جہاں کوئی نہیں, کوئی نہیں آئے گا.
فیض کا کلام آپ جس آواز میں سن رہے تھے اگر آپ نے پہچان لیا ہے تو آپ مجھے بتائیے, کال کر کے بھی بتا سکتے ہیں اور 888 پہ میسج کر کے بھی. میرے ساتھ کچھ دوست ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہوا کے دوش پر ساتھ رہنے والوں کی خدمت میں شیخ تصیر احمد کا خلوص سلام اور تمام لوگوں کی خدمت میں میرا بہت شکریہ سب کی طرف سے. وعلیکم السلام. جی شیخ صاحب, آپ کی خدمت میں بے حد دعائیں اور سلام. آپ کو بہت اچھا پروگرام پیش کرتے ہیں. میں پروگرام کی تعریف کرنا چاہ رہا تھا لہٰذا میں نے تھوڑے سے الفاظ کہہ دیے. چلیے کوئی بات نہیں, بڑا دل خوش ہوتا ہے اور اچھی اچھی باتیں, اچھی گفتگو اور لوگوں کے جو کمنٹس ہوتے ہیں وہ بھی بہت اچھے ہوتے ہیں. تو اسی طرح سے وہ ہمارے قرار بھائی بھی ابھی آئے تھے, انہوں نے بھی اچھی اچھی باتیں کی, وہ مجھے یاد کرتے ہیں. بھائی اصل میں قرار بھائی اصل میں بات یہ ہوتی ہے کہ آدمی جب زیادہ عمر کا ہو جاتا ہے تو اسے آرام چاہیے ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ بہت دنوں سے آپ نے ان سے ہیلو ہائی نہیں کیا, ان سے الیکس لائک نہیں کیا. آپ انہیں کال کیجیے ابھی اور کال کر کے ان کا خیریت درخواست. ہاں میں انشاءاللہ کال کروں گا. آپ کا حکم سر آنکھوں میں سر. تو وہ مجھے جب آتے ہیں یاد کرتے ہیں. وہ میں نے آج سنا تھا آج ہی اور پچھلی دفعہ بھی سنا تھا, تو میں ان سے کہوں گا کہ میں آپ سے بات کروں گا انشاءاللہ. اور بہت شکریہ. اور ایک مجھے اپنی ایک بہن یاد آ رہی ہیں جو لسنر بھی ہیں کالر بھی ہیں, مسز غفار صاحبہ. جی جی مسز غفار جی بالکل. ان کو ان کی آواز بہت دنوں سے نہیں سنی, ان کی باتیں میں نے نہیں سنی. انہوں نے مجھے کہہ رکھا ہے کہ میں آپ یقین رکھیے کہ جب بھی آپ شو کر رہے ہوتے ہیں میں آپ کو سن رہی ہوتی ہوں, تو ہمیں بھی یقین ہے کہ ابھی بھی وہ سن رہی ہوں گی. بہت شکریہ ان کا اور آپ کا بھی شکریہ ادا کروں گی کہ آپ نے ساتھ دیا میرا. تو میں یہ کہوں گا کہ وہ آئیں اور آ کر اچھی اچھی گفتگو سنائیں, مجھے اچھا لگتا ہے. میری بہت ہی پیاری بہن ہے وہ. چلے بہت بہت شکریہ شیخ صاحب. اور اب لگتا ہے کہ آپ سیل فون کافی استعمال کرتے ہیں آج کل. جی سیل فون پہ کافی مصروف رہتے ہیں آپ. جی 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 ہے نا. نہیں نہ رہا کرے اتنا نہ رہا کرے. اور کچھ گروپ ایسے ہیں جو مناسب نہیں ہیں گروپ جن پہ آپ زیادہ رہتے ہیں, ایسا نہ کیجیے. اب جو ہے وقت جو ہے وہ بہت زیادہ ہو چکا ہے, اب ان چیزوں کا وقت نہیں ہے. ٹھیک ہے سمجھ گئے ہوں گے میرے خیال ہے آپ میری بات. جی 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 بالکل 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 بالکل. میں اور وہ اتفاق ہے کہ وہ کوشش نہیں, نہ صرف یہ کہ آپ وہ خود اس میں مصروف رہتے ہیں بلکہ دوسروں کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ آئیے آپ دیکھیے. چلیے میں مزید کچھ نہیں کہوں گا. بہت شکریہ شیخ صاحب, خوش رہیے آپ. آدھے اللہ خوش رکھے آپ کو بھی اور ان لوگوں کے دعائیں جو بیمار ہیں پریشان ہیں. میری اللہ تعالیٰ سے دعا, اللہ تعالیٰ تمام لوگوں بیماری پریشانی دور ہو. آمین آمین. اور آپ کے لیے ڈھیروں دعائیں. بہت شکریہ. جزاک اللہ, جزاک اللہ, اللہ حافظ. سب برکت علی صاحب ہمیں ہمیشہ سنتے ہیں اور ہمارے ساتھ رہتے ہیں اور ہمیں میسج بھی بھیجتے ہیں, کہتے ہیں السلام علیکم مظفر بھائی, خوش رہیں. کیا بات ہے جناب. جی آپ نے بالکل صحیح نام بتایا ہے جی, جانی پہچانی سی آواز ہے. اور ناصر جہاں, سید ناصر جہاں, ان کا آپ سلام آخر بھی سنتے ہیں محرم الحرام میں. اور یہ مجھے ایک بڑی نادر سی چیز ملی تھی, میں نے کہا آپ تک میں شیئر کروں اور سناؤں, اور وہ بھی فیض کا کلام. اور بخاری سیدہ بہت شکریہ, آپ کو بھی یقیناً یہ پسند آیا. ایک اور آواز میں آپ کو سناتا ہوں, اور یہ آواز بھی آپ کی جانی پہچانی سی ہے اور یہ کلام بھی آپ کا جانا پہچانا سا ہے. یہ شب یہ خیال بخاری سیدہ سنیے گا. یہ شب یہ خیال و خواب تیرے, شولے میں ہے ایک رنگ
باقی ہے تمام رنگ میرے بجھے ہوئے سویرے دیتے ہیں سراغ فصل گل کا چلے رستے میں جمع لیے ہیں بستی سے چلے تھے منہ اندھیرے چھیڑنا سر پھر عشق نہ تھم سکیں گے میرے یہ شب یہ خیال یہ شب یہ خیال و خواب تیرے کیا پھول کھلے ہیں منہ اندھیرے شولے میں ہے ایک رنگ تیرا باقی ہیں تمام رنگ میرے آنکھوں میں چھپائے پھر رہا ہوں یادوں کے بجھے ہوئے سویرے اور دیتے ہیں سراغ فصل گل کا دیتے ہیں سراغ فصل گل کا شاخوں پہ جلے ہوئے بسیرے واہ منزل نہ ملی تو قافلوں نے رستے میں جما لیے ہیں ڈیرے اور جنگل میں ہوئی ہے شام ہم کو بستی سے چلے تھے منہ اندھیرے اور روداد سفر نہ چھیڑنا سر روداد سفر نہ چھیڑنا سر پھر اشک نہ تھم سکیں گے میرے ایک رنگ تیرا We will be right back after this short commercial break. Sunsilk Thick and Long. इसमें है योगर्ट प्रोटीन और केराटिन का सुपर मिक्स जिससे बाल दिखे दो गुना ज्यादा घने और मुमकिन करे हर हेयर स्टाइल इस शादी सीजन जब बाल हो थिक कोई भी स्टाइल करो पिक Sunsilk Thick and Long. SSGC ऑपरेशन ग्रिफ के तहत कोई भी गैस चोर अब कानून से नहीं बच सकेगा Thank you.
خواتین حضرات، ابھی جو آپ نے آواز سنی، یہ ایک معروف ہمارے بلکہ اردو سمجھنے والے اور پڑھنے والوں کے لیے محترمہ زہرا نگاہ، ان کے تعارف تو اور بہت سارے ہیں لیکن میں اور تعارف کیوں کرواؤں کہ جبکہ یہ خود اپنا یہ نام جو ہے اپنا تعارف ہے، ان کا کلام ان کا تعارف ہے. ناصر کاظمی کا کلام آپ نے سنا، یہ بھی ایکسکلوسیو تھا ہاٹ 105 پہ، شاید آپ نے پہلے نہ سنا ہو. ابھی ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے، میں چاہوں گا کہ مختصر بات ہو. السلام علیکم. ایک اور خوبصورت آواز آپ کو سناتا ہوں، میرے بے حد پسندیدہ میوزک کمپوزر، موسیقار، گائک، کلاسیکی موسیقی پر بڑی مہارت، اور کیسی کیسی غزلیں انہوں نے کمپوز کی ہیں، کیسی کیسی مدھر آوازیں انہوں نے دی ہیں. سلیم گیلانی کا کلام سنا رہے ہیں استاد نذر حسین. نظر حسین کا یہ کمال یہ ہے کہ بڑی خاص جگہ لیتے ہیں جی، غزل ہو یا گیت ہو، اور اس کو ان کو اپنانا بے حد مشکل ہے. ملکہ ترنم نور جہاں کہتی تھیں اپنے ایک انٹرویو میں، فرمایاتی تھی کہ جس نے نظر حسین کی کمپوزیشن گا لی اسی کو میں سمجھتی ہوں کہ وہ گائک ہے. سنتے ہی رہیں گے کہ بہار آئی ہے. واہ، ہماری زندگیوں میں ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں ساتھ، جو اپنے ساتھ پھول لے کے آیا کرتے ہیں، خوشبوئیں بکھیرتے ہیں، ہمیں معطر کر جاتے ہیں، وہ پھر آ کے چلے جاتے ہیں، پھر لوٹتے نہیں ہیں. صاحبو، آپ سب کا بے حد شکریہ جو مجھے سنتے ہیں، میرے شو میں جو میں آپ کو کلام سناتا ہوں، جو آپ کو غزلیں اور گیت سناتا ہوں، پسند کرتے ہیں، اس کے لیے میں بے حد آپ کا شکر گزار ہوں. اور
آج کے لاسٹ کالر ہمارے ساتھ کون ہے؟ چونکہ وقت بہت کم رہ گیا ہے، آئی ایم سوری، مجھے بہت دکھ ہو رہا ہے کہ میں جی غزل پوری نہیں آپ سن پائیں گے، لیکن چلیے چند لمحے اور صحیح. سنا ہوگا فریدہ خانم کی آواز میں بھی ملکہ غزل، یہ استاد نظر حسین کی کمپوز کی ہوئی تھی، اپنی آواز میں ہم نے سنائی. ہمارے ساتھ کالر ہیں، السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. مظفر بھائی کیا حال ہے؟ جی میں اللہ کا شکر ہے، ہم آپ کو یاد کر رہے تھے. جی جی ابھی تو فیل بھائی کی سنی ہے میں نے کال، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے. آپ سارے ہمارے بھائی ہیں بہنوں کو یاد کرتے رہتے ہیں. جی جی تو میں نے دو ہفتے پہلے کال کی تھی، آپ سے بات ہوئی تھی میری. ہاں بالکل. تو بس اصل میں کسی وقت کال نہیں ملتی نا مظفر بھائی، تو لائن میں بزی ہوتی ہے تو کال نہیں ملتی. تو میں بڑی بڑی شکر گزار ہوں ان کو، انہوں نے یاد رکھا ہوا. جی جی بالکل. خبر پوچھی ہے، میری بھی دلی دعائیں سب کے لیے. تو ماشاءاللہ میں تو زیادہ پسند کرتی ہوں گانے انجانے سے یہ پروگرام. سچی میں آپ کو بات بتاؤں، جی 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 ابھی بھی جو آپ نے غزل سنائی ہے لاجواب تھی. ہاں جی بہت اعلیٰ، ایک سے ایک اعلیٰ. میں اس میں کیا آپ کی تعریف کروں مظفر بھائی، بہت شکریہ. میں تو آپ کو ہمیشہ، آپ نے بالکل میرے دل کی بات کہی ہے، میں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوتی ہوں. جی بالکل، ہمیں کبھی ہونا ہی نہیں کہ میں مس کروں. جزاک اللہ. جب بھی سہیل بھائی نے یاد کیا، سب کو میری یاد سلام، سب کے لیے دعائیں. بہت شکریہ آپ کے لیے، بہت دعائیں. جزاک اللہ جزاک اللہ. اوکے بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. بخاری سیدہ آپ نے کہا ہے کہ میری گزارش پہ بھی غور کیجیے گا. میں نے بتایا تھا کہ میں پہلے خود ریکارڈنگ کیا کرتا تھا اپنے شوز کی، اور میں اسے اپلوڈ کر دیتا تھا یوٹیوب پر یا فیس بک پہ. تو ابھی کچھ ہفتوں سے میں نے یہ کام نہیں کیا، لیکن اب آپ نے کہا ہے تو میں اپنے دوست سے، ہمارے جو انجینئر حضرات ہوتے ہیں جہاں پہ، ان سے گزارش کروں گا تھرسڈے کو جب میں آؤں گا تو ان سے کچھ ریکارڈنگز لے لوں گا، تو ان شاء اللہ پھر آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. میں اس لیے اس کو روک دیا تھا کہ لائیو تو شو میں آپ لوگ سن لیتے ہیں، لیکن وہ کیونکہ مجھے اس پہ فیڈ بیک کوئی اچھا نہیں آ رہا تھا، یعنی لائک ایک کر دی اور بس اس کے بعد کوئی کمنٹ نہیں آ رہے تھے، تو اس لیے میں نے اسے بند کر دیا، کیونکہ سب لوگ ایک آپ جیسے نہیں ہوتے جو باریک باتیں سمجھنے والے لوگ ہوتے ہیں، اچھا میوزک سمجھنے والے. غزل اور گیت جو ہے یہ ہر کسی کے اس میں نہیں ہے، بس میں نہیں ہوتا سمجھنا، کہ گانے ہوتے ہیں تو گانے میں تھوڑے بہت کر دیتا ہوں، جو گانے اپنے شو میں شامل کرتا ہوں رات کے شو میں وہ میں یوٹیوب پہ بھی ڈال لیتا ہوں. مظفر احمد ود پیور میوزک آپ کو مل سکتا ہے وہاں پہ بھی، اور یہ ہاٹ 105 کے اسٹوڈیو سے جو کچھ بھی جاتا ہے آن ایئر ہوتا ہے، آپ لوگ پسند کرتے ہیں، آپ کا بے حد شکریہ. اور کوئی اور میسج ہے تو میں وہ بھی دیکھ لیتا ہوں، اور اس کے بعد میں آپ کو الوداع کہوں گا، خدا حافظ کروں گا. اور برکت علی کا میسج ہم شامل کر چکے ہیں. برکت علی آپ کا بہت شکریہ. خوش رہیں بھائی، پروگرام سننے میں اتنے محو ہوئے، میسج کا دھیان ہی نہیں. بہت اچھا منیر حسین سے زمرد بیگم، اور بہت پیار. خوش آپ نے نام اپنا نہیں مجھے ملا ہے، چلیے کوئی بات نہیں، آپ کا میسج ہم نے شامل کر لیا. اور ڈاکٹر بشیر صدیقی صاحب آپ کا بھی بے حد شکریہ. اور سب یہ بتانا بھی بہت ضروری ہے کہ ہاٹ 105 دس پروگرام واز برٹ ٹو یو بائی ایس ایس جی سی آپریشن گرف کے تحت کوئی بھی گیس چور اب قانون سے نہیں بچ سکے گا. ہاٹ 105 نگری
अब आपकी और मेरी फेवरेट पसंदीदा आवाज रेडियो ब्रॉडकास्टर अपने अहद के नामवर ब्रॉडकास्टर और गुलकार सादुक इस्लाम को आज हम आप तक पहुंचा रहे हैं। एक को सुनिए और मुजफ्फर अहमद को आप हॉट 105 के कराची स्टूडियो से इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात बशर्ते जिंदगी होगी जुमेरात की शब गाने जाने जाने में। अल्लाह हाफिज़ राशिर, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अपने मुल्क को दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला जी कदूर से ये नफरतें सब दूर फरमाए। अल्लाह आओ तो आकर न जाओ कभी तो।